اپنے کایا پلٹ دے دنیا کی
چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا پلٹ لے دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، تو سردار کالا ہوگا، سردار کالا ہوگا، مولا یا صلی وسلم سیبا جس باب حلیمہ کی گودی انوار خدا سے روشن تھی، جس باب حلیمہ دائی کے اس باب حلیمہ دائی کے گربار کا عالم لا ہوگا، گربار کا عالم لا ہوگا، اللہ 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 نے تیرے نام سے اٹھائے، اللہ نے تیرے نام سے اٹھائے، اللہ نے تیرے نام سے اٹھائے۔